جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاصی کی سخت ترین سزا، فصل 30. معاصی یعنی گناہوں کی ایک اور سزا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ گناہگار بندے کو بھلا دیتا ہے، اللہ اکبر، اور اسے اسی کے نفس اور شیطان کے حوالے کر دیتا ہے. نوبت یہاں تک پہنچ جائے تو بندہ ہلاکت کے عمیق یعنی گہرے غار میں جا گرتا ہے اور اس کی نجات کی کوئی امید ہی نہیں رہتی. ارشاد ہوتا ہے، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم اولئک هم الفاسقون. سورۃ الحشر آیت 18 اور 19. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرتے رہو، اور ہر شخص کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کل قیامت کے لیے اس نے کیا عمل کر کے رکھا ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، کیونکہ جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ کو اس کی پوری خبر ہے. اور ان لوگوں جیسے نہ بنو جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے ان کی ایسی مت ماری کہ وہ اپنے آپ کو بھول گئے. یہی لوگ تو بڑے نافرمان ہیں. اپنے آپ کو بھولنے کا مطلب کیا؟ انسان اپنے انجام اور اپنے مستقبل کو بھول جاتا ہے کہ اس کا حال کیا ہوگا قیامت کے دن، اس کا انجام کیا ہوگا، یا یہ کہ اس کے اندر کیا غلطیاں، کیا خرابیاں ہیں. یعنی انسان کی اپنی ہی نفس سے لا علمی اور نا آگاہی ہو جاتی ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ تقوی اور پرہیزگاری کا حکم فرماتا ہے اور مومنوں کو ان بندوں کی مشابہت سے روکتا ہے جو تقوی کی راہ سے منہ موڑ کر اللہ تعالیٰ کو بھلا بیٹھے ہیں. گویا اللہ تعالیٰ یہ خبر دیتا ہے کہ اگلے لوگوں میں کچھ لوگ ایسے تھے جو تقوی کی راہ چھوڑ بیٹھے تھے اور اپنے مصالح کو عذاب سے نجات دینے والے دائمی حیات بخش امور، کمال لذت و سرور اور کمال انعام کی موجب چیزوں کو بھلا بیٹھے تھے. اللہ تعالیٰ نے بھی انہیں بلا دیا. یہ لوگ عظمت الہی، خوف خداوندی اور احکام ربانی کو فراموش کر بیٹھے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ سزا دی. عاصی و نافرمان بندہ جب اپنی بھلائی کو فراموش کر دے تو اللہ تعالیٰ بھی اپنے ذکر سے اس کے قلب کو غافل و بے خبر کر دیتا ہے اور بندہ ہوائے نفس کا پیرو بن جاتے ہیں، خواہشات کے پیچھے دوڑنے لگتا ہے. خود بندہ اپنی بھلائی کو برباد کرنے میں اعتدال کی حدود کو توڑ کر افراط و تفریط کی دلدل میں پھنس جائے تو لازمی طور پر اس کی ساری دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اس افراط و تفریط کی نظر ہو جاتی ہیں. حالانکہ دنیا کی لذتیں اور مسرتیں اس قدر بے وقت ہیں کہ ان کی حیثیت موسم گرما کے بادلوں یا وہم و خیال کے امباروں سے زیادہ نہیں. یعنی دنیا کی لذتیں کتنی ہیں؟ جیسے سخت گرمی کے موسم میں تھوڑی سی بارش آ جائے تو موسم بدلتا ہے، لیکن کیا اس سے گرمی چلی جاتی؟ نہیں. اسی طرح انسان کی زندگی ایک طرح سے اس میں تپتی دھوپ ہے، ساری زندگی سمجھے دھوپ ہے، کہیں کہیں اس میں بادل کے پیچز آ جاتے ہیں تو انسان سمجھتا ہے کہ یہی اصل ہے، تو پھر وہ شراب کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے خوشیوں کی تلاش میں اور ہر غلط اور گناہ کا کام کرتا چلا جاتا ہے. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، احلام نوم او کذل زائل ان اللبیب بمثلها لا یخدع، خواب کی باتیں ہیں یا چلتی پھرتی چھاؤں، عقل مند انسان کو ایسے امور سے دھوکہ نہیں دیا جا سکتا. کیا مطلب اس کا؟ یعنی عقل مند دنیا کی عارضی، فانی، معمولی، حقیر لذتوں کے پیچھے نہیں بھاگتا، ان کے پیچھے اپنے آپ کو نہیں گنواتا کہ اگر وہ نہ ملے تو انسان اپنے آپ کو ہلاک کر بیٹھے. چلتی پھرتی چھاؤں کیا ہوتی؟ بادل آئے، چھاؤں ہوئی، پھر بادل چلے گئے، پھر دھوپ آ گئی. برسات میں یہ منظر عام ہوتا ہے نا، کبھی دھوپ کبھی چھاؤں. سخت ترین سزا یہ ہے کہ بندہ خود اپنی جان کو بھلا دے اور اپنے اس حصے کو ٹھکرا دے جو اللہ تعالیٰ اسے عطا کرنے والا ہو. اپنے حصے کو وہ کھوٹے داموں اور رذیل اور ذلیل امور کے عوض فروخت کر دیتا ہے. یعنی اپنی صلاحیتوں کو، اپنی قوتوں کو، اپنی طاقتوں کو کس چیز میں ضائع کر دیتا؟ حقیر، ذلیل، رذیل چیزوں میں. اور وہ کیا ہیں؟ خواہشات نفس، کہ مجھے وہ ملے جو میں چاہتا ہوں،
جس کے عوض کوئی دوسری چیز ہو ہی نہیں سکتی. یعنی اپنے نفس کو گنوانے کے بعد کچھ بھی نہیں حاصل رہتا انسان کو, انسان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. یعنی اگر انسان خود ہی ضائع ہو گیا, مر گیا, یا اس کی صلاحیتیں برباد ہو گئی, تو کیا بچا اس کے پاس؟ آپ دیکھیں عام طور پر ہمارا نظریہ کیا ہوتا ہے, جب کوئی فوت ہو جاتا ہے تو اس کے پیچھے ہم بھی ہلاک ہونے لگتے ہیں, اور یہ بھول جاتا ہے ہم نے بھی فوت ہونا ہے. یاد رہتا ہے کسی کو اس وقت جو دوسروں کے غم میں اتنے نہال ہو رہے ہوتے ہیں, اتنے نڈھال ہو رہے ہوتے ہیں کہ اپنی نماز, اپنا دین, اپنا کام, اپنے فرائض بھول جاتے ہیں. اگر انہیں یاد رہے کہ یہ وقت تو ہم پہ بھی آنے والا ہے, آج کسی کی موت کی خبر ہے, کل خود ہم خبر بننے والے ہیں. جیسے کسی کی موت کی خبر آپ سنتے ہیں نا, ایسی آپ کی خبریں دوسرے سننے والے ہیں. تو پھر کسی خبر کو سن کے ہارٹ فیل کر بیٹھے انسان, یا کسی بات پر انسان آپے سے باہر ہو جائے, یا اللہ سے ناراض ہو جائے. تو جس کو یہ یاد رہے کہ یہ سب کچھ تو میرے اوپر بیتنے والا ہے, میں بھی اسی راستے کا مسافر ہوں, تو اس کے رنج و غم میں اعتدال آ جائے. کیوں کہا گیا انا للہ و انا الیہ راجعون, یہی تو مطلب ہے اس کا. وہ چلا گیا, مجھے بھی جانا ہے, صرف مجھے اسی کی فکر کیوں ہے, مجھے تو اپنی بھی کرنی ہے. نہ تو ہمیں کسی کے غم میں اپنے آپ کو گھلانا ہے اور فنا کر بیٹھنا ہے, اور نہ کسی کی تکلیف میں خود پہ تکلیف و مسلط کر لیں. بعض لوگ ہوتے ہیں نا, کسی کا دکھ سن کر اتنے دکھی ہو جاتے ہیں کہ اپنے آپ کو بھی سنبھالنے کے قابل نہیں رہتے. یہ تو کوئی بات نہ ہوئی, کسی کی مدد کریں مگر اسی وقت کریں گے نا جب آپ اپنے آپ کو سنبھال سکیں. کسی کی خیر خواہی کریں لیکن اپنے نقصان کی بنیاد پر تو نہیں, اور آپ کو خود پتہ ہے. اس کا مطلب نہیں خود غرض ہو جائے انسان, لیکن بعض اوقات انسان کو پتہ نہیں ہوتا کہ دوسرے کے حالات کیا ہیں, دوسرا کس مصیبت سے گزر رہا ہے, دوسرا کس تکلیف سے گزر رہا ہے. تو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, باقی معاملات اللہ کے سپرد کر دیں, لوگوں کو راضی کرنے میں خود کو فنا نہ کریں. تو کبھی انسان ایسی چیز کے عوض ضائع اور برباد خود کو کر دیتا ہے جس سے انسان بالکل مستغنی ہے, جو اس کے معاوضے کے ہم پلہ نہیں ہوتی. کسی شاعر کا قول ہے, من کل شیء اذا ضیعته عوض ولیس فی اللہ ان ضیعته من عوضی. معنی ہے ہر چیز کا اگر تم اسے ضائع کر دو عوض ممکن ہے, لیکن اللہ کو چھوڑ دو اس کا عوض ممکن نہیں. یعنی اللہ کو ناراض کر کے لوگوں کو راضی کرنے سے حاصل کچھ نہ ہوگا. حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر شے سے مستغنی ہے مگر کوئی اس سے مستغنی نہیں. ہر شے سے وہ بندے کو محروم کر سکتا ہے, بندے کو کوئی شے اللہ سے بے نیاز نہیں کر سکتی. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. ہر چیز کو اس کی جناب میں پناہ حاصل ہے, کوئی چیز بندے کو اللہ سے پناہ نہیں دے سکتی. جس اللہ کی شان یہ ہو, اس سے بندہ ایک لمحے کے لیے بھی کیوں مستغنی ہو سکتا ہے؟ بندہ اگر بندہ ہے تو اس کے ذکر سے کبھی غافل نہیں رہ سکتا, اس کے احکام کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا, کیونکہ اس میں خود بندہ ہی کا نقصان ہے. اس طرح بندہ خود اپنی جان کو بھلا دیتا ہے اور اپنے آپ کو سخت ترین خسارے میں ڈال دیتا ہے, اپنی جان پر سخت سے سخت ظلم کرتا ہے. پروردگار تو اپنے کسی بندے پہ ظلم نہیں کرتا. وما انا بظلام للعبید, بلکہ خود بندہ ہی اپنی جان پر ظلم کرتا ہے. پروردگار عالم نے اپنے بندوں پر کبھی ظلم نہیں کیا, بلکہ بندے خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے رہتے ہیں. تو خلاصہ کیا ہے؟ اپنے نفس کی پیروی میں, لوگوں کی خواہشات کے احترام میں اللہ کی ناراضگی نہیں, اللہ کو نہیں کھونا. اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا, ہم گناہ کر کے خود اپنے آپ پہ ظلم کر رہے ہوتے ہیں, اپنے لیے آگ سمیٹ رہے ہوتے ہیں. اگر بندہ اس حال کو پہنچے تو پھر کیا کرے؟ اللہ کی طرف ریپینٹنس, اللہ کی طرف رجوع, ہر مشکل سے نکالنے والا وہی ہے. یعنی کسی بھی گناہ کے وقت اگر انسان یہ سوچ لے کہ اس کی وجہ سے میں اللہ کو کھو دوں گی, اللہ کی محبت کھو دوں گی, اللہ سے دور ہو جاؤں گی, اللہ کی نظر میں بے وقت ہو جاؤں گی, تو گناہ سے نفرت ہونے لگی. یہ جن کاموں کو کر کے ہم بڑے خوش نظر آتے ہیں نا, بعض اوقات خلاف شریعت کام کر کے ہم بڑے کانفیڈنٹ نظر آتے ہیں, لوگوں کو خوش کر کے, اللہ کو ناراض کر کے, بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا مارکہ کر لیا, لیکن یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ تو اللہ کی ناراضگی کا سودا کر لیا. اور اللہ کو ناراض کر کے پھر خوشیاں کہاں سے مل سکتی؟ اللہ کو ناراض کرنا اصل نقصان ہے جس کا کوئی عوض ہی نہیں, ہر نقصان کا ازالہ ہو جاتا ہے. فصل 31,
توبہ کا دروازہ کھلا ہے. یعنی ماضی میں جتنی بھی غلطیاں ہو چکی ہیں، کیسے بھی گناہ ہو چکے، کوئی بھی کام جو لوگوں سے چھپ چھپ کر غلط کیے ہیں اور جن پر اللہ نے پردہ ڈال دیا ہے، جنہیں اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، ان سب گناہوں کو اپنے دل پر ایک بوجھ کی طرح نہ رکھے، بلکہ کیا کرے، اس بوجھ کو اتار دے. اور اس کے اتارنے کا طریقہ کیا ہے؟ توبہ، اللہ کی طرف رجوع، اللہ کو راضی کرنا. کیونکہ اگر اللہ راضی ہو گیا سارے مسئلے آسان ہو گئے، اور اگر وہ راضی نہیں اور ساری دنیا بھی راضی ہو جائے اور خوش ہو جائے ہم سے، تو کوئی فائدہ نہیں. گناہوں کی ایک سزا یہ ہے کہ بندے کو اس کے گناہ دائرہ احسان سے خارج اور محسنین کے اجر و ثواب سے محروم بنا دیتے ہیں. محسن ہونا صرف اس بنا پر نہیں ہوتا کہ انسان نیکیاں کرتا جائے یا بڑے بڑے کچھ کام کر لے، بلکہ محسن وہ بن سکتا ہے اور محسن کے دائرے میں وہ رہ سکتا ہے جو گناہوں سے بچے. تو گناہوں کی ایک سزا کیا ہے؟ کہ انسان محسنین کے دائرے سے نکل جاتا ہے اور ان کے اجر و ثواب سے محروم ہو جاتا ہے. بندے کے قلب میں جب احسان جاگزی ہو جائے، یعنی جڑ پکڑ جائے، تو وہ اسے معاصی سے روکتا ہے، یعنی انسان گناہوں سے بچنے لگتا ہے. ایسا بندہ عبادت اس طرح انجام دیتا ہے گویا اللہ اس کے سامنے موجود ہے. یہ حالت تب ہی ممکن ہے کہ بندے کے قلب میں ذکر الہی ہو. اب اپنی کیفیت کو جانیے، کیا واقعی آپ کو نماز میں ایسا محسوس ہوتا ہے؟ اور اگر نہیں تو یہ کرائیٹیریا ہے اس پہچان کا کہ آپ محسنین میں سے ہیں یا نہیں. واقعی آپ کے دل میں اللہ کی یاد ہے یا نہیں؟ کیونکہ اگر اللہ کی یاد ہی نہیں دل میں، تو نماز میں کیا یاد آتا ہے؟ پھر وہی جو یاد ہوتے ہیں، دنیا کے کام، لوگ، باتیں. اور اگر ہر چیز سے بڑھ کر اللہ سے محبت ہو اور اللہ کی یاد غالب ہو، تو نماز میں بھی کون یاد آئے گا؟ اللہ. یہ حالت تب ہی ممکن ہے کہ بندے کے قلب میں ذکر الہی ہو، اس کی محبت ہو اور اللہ سے خوف کا اس پر غلبہ ہو، تاکہ وہ خیال کرے کہ اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے. یہی وہ کیفیت ہے جو بندے کو معاصی کے ارتکاب سے باز رکھتی ہے، بلکہ ارتکاب گناہ کے ارادے تک سے اسے دور لے جاتی. یعنی جب یہ کیفیت ہوتی ہے اللہ کی یاد کی، تو پھر انسان کا دل گناہ کرنے کو کرتا ہی نہیں. کوئی بندہ جب دائرہ احسان سے خارج ہو جائے، تو اپنے رفقائے خصوصی، یعنی خاص دوست، ساتھی اور اللہ کے کامل ترین بندوں کی رفاقت اور تائید سے محروم ہو جاتا ہے. یعنی جب انسان دائرہ احسان سے نکلتا ہے، تو کیا نقصان ہوتا ہے؟ کہ اللہ کے خصوصی بندے اور خاص دوست، ان کی رفاقت چھٹ جاتی ہے اس سے. باوجود اس کے اگر اللہ تعالیٰ اس قسم کے کسی بندے کے لیے بھلائی چاہتا ہے، تو اسے عام مومنین، عام اہل ایمان کے دائرے میں برقرار رکھتا ہے. نہیں، کچھ نہ کچھ خیر کے کام وہ کرتا رہتا ہے. تاہم بندہ گناہوں سے احتراز نہیں کرتا، تو اللہ تعالیٰ بالآخر اسے عام اہل ایمان کے دائرے سے بھی خارج کر دیتا ہے، وہاں سے بھی آؤٹ. اس کو کیسے سمجھیں گے؟ مثلا کوئی شخص کسی کمپنی میں کام کرتا ہے یا کسی حکومت میں کام کرتا ہے، تو اس میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کور گروپ میں ہوتے ہیں، لیکن اگر وہ اس کوالٹی کا کام نہ کرے جو کسی کور گروپ کی ضرورت ہے، تو عام طور پر کیا ہوتا ہے؟ پھر وہ دوسرے رینک میں چلا جاتا ہے، اور بعض اوقات اس سے بھی باہر چلا جاتا ہے. ایک اسٹوڈنٹ اگر اچھی پرفارمنس کر رہا ہو، تو اس کا مقام اور ہوتا ہے، اور اگر وہ لیزی ہو تو اور ہوتا ہے، اور اگر وہ فیل ہو تو پھر اس کلاس سے باہر ہو جاتا ہے. جیسا کہ حدیث نبوی میں آیا ہے، لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مؤمن ولا یشرب الخمر حین یشربها وہو مؤمن ولا یسرق السارق حین یسرق وہو مؤمن ولا ینہب نہبۃ ذات شرف یرفع الیہ الناس فیہا ابصارہم حین ینتہبها وہو مؤمن. ابن ماجہ. زانی زنا کے وقت مومن نہیں رہتا، اور شرابی شراب نوشی کے وقت مومن نہیں رہتا، چور چوری کے وقت مومن نہیں رہتا، اور لٹیرا ڈاکو جب ایسی چیز لوٹتا ہے
جس پر لوگوں کی نگاہیں اٹھتی ہیں تو اس وقت وہ مومن نہیں رہتا. پس اے اللہ کے بندو، اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ، توبہ کرو کہ توبہ کا دروازہ اب بھی کھلا ہوا ہے، ان حرکتوں سے باز آ جاؤ. اور اگر انسان ان چیزوں کو نہیں چھوڑ سکتا، ان گناہوں کو نہیں چھوڑتا، تو پھر کتنے دن تک وہ یہ سب کچھ کر سکتا ہے؟ بالآخر تو اسے کہاں پہنچنا ہے؟ اللہ کے پاس، جو اس کا حساب لینے کے لیے کافی ہے. اس لیے کسی بھی قیمت پر، کسی بھی طرح کی کوشش کر کے انسان اپنی بری عادتوں سے باہر آئے. سب سے زیادہ اجر و ثواب ہی اس عمل پر ہوتا ہے جو زیادہ مشکل کے ساتھ کیا جائے. جس کام کے کرنے میں مشکل زیادہ ہوتی ہے، اس کام پر اجر بھی زیادہ ہوتا ہے. اگر کوئی بری عادت چھوڑنے کے لیے مشکل ہو رہی ہے تو اس کے لیے اتنی زیادہ محنت کریں جیسے لوگ اپنے موٹاپے کو کم کرنے کے لیے سخت قسم کی ڈائٹنگ کرتے ہیں، سخت قسم کی ایکسرسائز کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.